بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 15 ستمبر ہے اور اس وقت ہم موجود ہیں بستی مہیسر کے اندر۔ یہ ایک ہماری بہن تھی جو کینسر کی مریضہ تھی۔ یہاں ہم پہلے سیلاب کے دوران بھی آئے تھے، اس گھر کی حالت دیکھی تھی۔ یہاں پر پانی کا بھی نظام نہیں تھا، تو اس وقت بھی ہم نے ہینڈ پمپ وغیرہ بھی انسٹال کروائے تھے۔ تو آج ان کے جو گھر کا کام ہے وہ شروع ہو چکا ہے الحمدللہ۔ اچھا، اس میں کچھ کیس اس طرح کے ہیں ہمارے پاس جن کے پاس سامان کچھ موجود ہے۔ مثلا جب ان کے کمرے وغیرہ گرے ہیں تو اس میں میٹیریل وغیرہ ان کے پاس کافی سارا موجود ہے، تو باقی آپ کو جو ہے نا یعنی کہ 60% میٹیریل موجود ہوتا ہے، 40% آپ نے لے کر دینا ہوتا ہے۔ تو اس میں الحمدللہ ہم شکر گزار ہیں۔ میرے کزن ہیں ان کے، جنہوں نے اس کام کو انجام دینے کے لیے مدد کی ان کی۔ اللہ انہیں جزائے خیر عطا کرے اور اللہ ہماری کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ میٹیریل وغیرہ سامان سب کچھ پہنچ چکا ہے، انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر یہ کمرہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جزاک اللہ۔